سارے جذبے کی تو سارے ہویت کی تکڑا ایک بار پھر اس طرح جذبے نال میرا بھی دل کیتا ایک بار اے نعرہ پھر نعرہ تکبیر قربان جا سارے پر ہن نعرہ رسالت پر دوے ہاتھ چاہیے کہ پیار نال اپنی عقیدت نال جواب دینا کس طرح نعرہ رسالت قربان جا جنہ جنہ دوست ہاتھ چاہے میری دعا ہے اس ولی کامل نے وسیلے نال انہاں سارے دوستاں کی مدینہ پاک دی حاضری سارے آکھو آمین آمین جڑا جڑا جانا جانا آکھو آمین آمین بڑی مہربانی ہن جڑے جانے والے ہونے نا او ایک واری جذبے نال نعرے نال جواب دینے کس طرح نعرہ رسالت مزہ آ گیا جی نعرہ جڑا رسالت دا نعرہ ماریا بہت سونا تے ہن او نعرہ تیمور شاہ برسانی صاحب آکھے بھائی اے کل ایمان دا نعرہ آخرے نعرہ لوانے دی آخرے ویسے اے جڑی گل ہے اے جڑا قول ہے میرے اور تساں دے پیارے آقا کریم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ والہ وسلم دی حدیث مبارک نا مفہوم ہے سرکار نے فرمایا علی کل ایمان علی کل ایمان ہے ہن کل ایمان دا نعرہ اپنی پہچان دا نعرہ تے جڑا نعرہ لانا ہے اس کی آنے مومن یہ گل ہے جی جس کی جڑا نعرہ لایا اس کی آنے مومن جڑا نہ لایا صوفی جی اس کی آنے کلا گونگا پہرا چلا یا پھر من کر کیا سمجھو پر میرا عقیدہ جڑے اتھا سارے بیٹھے اس ولی کامل نے نعرہ پر اتھا منکر کوئی نہیں تھا سرکار نے چانے والے بس ہن چانے والے نے نعرہ سٹیج والے بھی بول سن ساؤنڈ والا دوست بھی تے پیچھے ٹوپی والے بھائی بھی سونے آواز نال بول لے تاکہ آواز کم از کم کاک بولے تک جائے پانچ نعرے پانچ تری سوا لکھ نعرہ خوش ہو بڑھو اے تیمور شاہ برسانی صاحب تو سا خوش ہوئی گئے کہ بس میں سمجھ آئے جنہ دوستہ نعرہ لایا انہ سارے آنا ایک آنا مقصد پورا ہی آیا کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علی نے چہرے کی تکڑا عبادت ہے یہ اگل ہے تو پھر جدو علی نے چہرے کی تکڑا عبادت ہے پھر عرض کرنے والے عرض کی تھی یا رسول اللہ جڑے تے تحقیق انسان اس دور وچ او تے کامیاب ہوئے گئے تے جڑے بعد وچ اسا آپ نے فرمایا پھر جڑے ذکر کر سنا ہوئی میری عبادت کر لہذا جنہ جنہ سرکار نے نعرہ لایا ہے بس کوئی شیعہ ہے بسم اللہ کوئی سنی ہے بسم اللہ ہر بندہ اپنی جگہ اوہ کو ٹگا رہا ہے جو کوئی ٹھیا بس اٹھا ہے سرکار نے جڑا نعرہ لانا ہے وہ سارے بس تک قابل احترام ہے ایک باری محبت نال پانچ نعرے پانچ تری سوا لکھ نعرے محبت مربت خلوص دے نال کرنا پیش سلام میں دوستی دے انتقام نہ کدی میں سوچ گیا رکھا سخن کلام میں دوستی دے اعتراف اس کا میرے یار کر دے کیتی زندگی نام میں دوستی دے میں سفیر محبت بھی ساری آبر دیندا رہنا پیغام میں دوستی دے اور اے جڑے ولی ہے سچ ازما کے دیکھے آئے سچ ازما کے دیکھے آئے تیمور شاہ سچ ازما کے دیکھے آئے دیو پیار جگانے تے ولی اللہ سچ ازما کے دیکھے آئے دیو پیار جگانے تے ولی اللہ اپنا خیش قبیلہ پولا کے تے اللہ والے کیا لانے تے ولی اللہ والے کیا لانے تے ولی اللہ سانو میاں محمد نے دسویا ہے کھڑی شریف آلے آلے سانو میاں محمد نے دسے آئے لکھے لیکھ مٹانے دے ولی اللہ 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 کر یاور نہ ملے اللہ اللہ نال ملانے دے ولی اللہ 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 کر یاور نہ ملے اللہ اللہ نال ملانے دے ولی اللہ اور دوستو میں چڑھا میں پھلے شرخانی شروع کروائی ہے زیادہ دیر آئے اللہ وقفے وقفے ہوگی دو شرخ بس بس نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب تو پہلے میری طرف اور اس میری پوری پارٹی کی طرف سارے دوستوں کی عزیزانہ سلام پیش السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد سلام جیسا کہ سارے محترم نثار یاور صاحب سے دسیا محفل ترتیب نے بارے ایک ولی کامل نے ڈیوٹی اثر تو سارے دوست حاضر ہوئے ہیں کوشش کر سکے تھوڑا ٹائم میں سب دوستوں کی خوش کر کے جائیے میرے نال اج شرخان ساتھی کسی بھی تعارف میں محتاج نہیں عمر بٹی صاحب بہت ہی اچھی
آواز میں مالک اور بندہ چیز ہوئی جو کچھ جاننا کوشش کر سکتا سب سے ہیں کچھ اقرار کرا ایک دفعہ تاجدار مدینہ رکھتے قلب و سینہ میرے آقا حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ یاد کرو تاکہ میں فلاں گاد کر جائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر اسب دستور سزینا اس کے بعد نفل جہانی مہربانی
ساؤنڈ اینڈ آر کے سٹوڈیو مرکز مرسا گسوال صدا سلامت رہو جی تمام دوست دیس پردیس جتنے بھی دوست سڑے ہیں شامل بالخصوص بھائی آصف اقبال کہنی فخر سندھی اور آل مقیم بحرین عمر زرین صاحب اور جتنے دیگر دوست سڑے ہیں شامل وعلیکم السلام جی چودھری حفیظ صاحب جرمنی جتنے بھی دوست ساڑے شامل تمام دوستوں نے بہت بہت شکریہ سدا سلامت رہو جی انشاءاللہ
وعليكم السلام جی بھائی کامی جٹ میرپور سے ساڈے نال شامل بہت شکریہ جناب بسم اللہ جی پیارے بھائی راجہ احسان کیانی وعلیکم السلام ٹھیک ہو راجہ کعبہ شیر یاد کرنے پہ جی احسان کیانی جی تساں کی آنے اج تو تساں کول آئے آ جاؤ وحید جانی صاحب بھائی سازاں نے سیٹنگ ہونی پی دو سو تر منٹ اور ساتھ سیٹ کر رہے ہیں انگلینڈ ہے اس نام انگلینڈ شیر بول رہے اب تک آیا ایسے حال ہے نا اس پروگرام میں خصوصی تہمان جناب چودھری مامان احمد صغیر صاحب فرانس چودھری ارشاد علی ممریز اختر آف اٹلی اور طلب دعا جناب نثار احمد صاحب چودھری گلویز اختر چودھری نصیر احمد سائیں اللہ دیتا شریز اختر آجی نازک اور سارے فائی مدرم جناب بابا وحید احمد اور مامان احمد شیراز صاحب انہوں نے کوشش اور کافشان اللہ سان دوست دوست برابر آیا سامنے آیا ساری محفل میرے بھائی جناب راجہ مندسر صاحب خوش مزید میں ملکہ مافڑا اگر یہ شیر کسی دیکھتا نظر پیر والا شاہ سرکار نا پیر والا شاہ سرکار لکھنے تو جڑی یہ دنیا داری ہے یہ دنیا ہی جڑی یہ دوستوں یہ سب عرضی ہے کوئی قصہ نہیں ہے اگر صرف صرف اور صرف سچا رشتہ ہے تو ماں باپ بنا اور اس سونے نہ بنا جس پیدا کیتا جڑا دن کی رات اور رات نو دن اچھ بدلنا اس میرے مالک نے حکمتا اس مالک نے کہا سالیاں وعدک رکھیا اللہ فکیارے We'll be right back.
النبي صلى الله عليه رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وزن میں اندر جتنے سامعین کرام دور نزدیک تو سڑی وزن میں تشریف فرماؤ میری طرفوں اور اس پارٹی میں طرفوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بعد السلام جسرا محترم نساری آبر صاحب بڑیاں پیاریاں اور بڑیاں قیمتی گلنہ کی تھیاں اور میرے بھائی توصیف صاحب جو کی دسیا زیادہ لگی توڑی گلبات نہ ٹائم کونی سڑی وزن میں تشریف فرما میرے محترم صاحب قدر استماع اپنے مردار گلدار صاحب نے عزیزیں تو سڑی بزمی تشریف فرما ہوئے اپنی پارٹی نال ویلکم آخری ہویا دوستو کوشش کرتا ہوں دوست را جو کچھ جاننے ہیں پیار اور محبت نال دوستو دوستان پرانے سامنا جو کچھ جاننے ہیں پیش کریے کسے فقیر نہ کول سی کہ دنیا اتنے رب فقیر آئے سا بین کھلاؤن کول لومی تیلو کی یہ سنٹر جامی تیرون تو میاں صاحب سرکار ایک جگہ لکھیا کہ اے دنیا دن جار دیاری کوئی آوے کو جاوے کس دی اتھے جرت محمد پکے ڈیرے لاوے جس طرح کہ تو سارے دوست رفو بھی اس گل تو واقف ہو کہ پچھلے سال مرحوم مغفور پٹھوار میں ایک بہت بڑا نام میری مراد راجہ کمر اسلام صاحب اللہ پاک دیوار رحمتی جگہ عطا فرمان اور صدیق تے موجود سے اس سال وہ سارے بھی موجود نہیں تو سارے دوستان کا دست بستا گزارش ہے کہ جس ٹائم بھی دوسرا دوستان پر آگے ٹائم ملا تو محترم راجہ کمر اسلام صاحب بستا ہے دعا کری شدا کرو بڑا اچھا خیال برادر نے پیش کیتا کسے فقیر نے لکھی گل آواز رہیں گے میرے بیلیوں بڑی شوق نال مال تیار کیتا Yeah.
سبیر کیتے کیتا شوق بے جل خزانے آدھا آت کفن تو باہر سی جان میں لے اس تو کہنا کئی سکندری ہے کیا باب ہے کہ آخری آواز ہوئی گئی آنا میرے سجنوں کسنوں بچے سیراوان دے لور دی پئی او کدی لڑے پاڑا دیا چوٹیاں تے تبی جو جنگلا دے پئی اے ابدال اشتركوا
حق پکاریے حق کر کے سر تے پاویں تنگیا تاں وے اگلی آواز میرے سونے او کرم کریم دا ہے ورنا اے ساری کرم نوازیاں اے مہربانیاں او سنے رب دیاں کرم اے کریم دا ہے ورنا تے میری جان کی سوکے
اشتركوا
گناہگار ہے یا محمد خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ زبان سے خدا نہ کرے پر خدا نہ خدا کی نہ فرشتا محبت کے تقاضے سے فقط محبت کے خاطر سارے جہان بنا ڈالے
سجنا ساڑے تو چنگے نصیب کس نے کتنی سنی سرکار دو امتیاں تائیں ذرا فضا مادہ ڈر کوئی نہیں ایسی سندا بہار دو امتیاں ش جس کی رب دلدار تسلیم کیتا اسا اس دلدار دو امتیاں اس گل دا فخر لیا سانو اسا احمد مختار دو امتیاں تے قربان جا پھر میرے نشا سرکار تو سرکار لکھ رہے ہیں
دور دور مريض
Yeah.
I'm going to go to the
Thank you.
ترجمة
I
أنا سألت
من ولكن هذا
وفرني على فرني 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 وفرني على اسور صغير تلي او عرش چادر زینب دی بارگاہ اے او گر گر کرے شمار کبیر چلی زینب نال کلندر لدا چلی تے قاسم اکبر تے اسور صغیر چلی آواز کری میرے سونے او عرض فلک بولے او ہاتھرا کر پر تیرے توتیاں نکلی امکیر چلی بھائی جناب راجا ہویا صاحب انہاں دی نظر کیونکہ واقعہ کربلا جدوں پڑھ اس تو بعد محفل کلوز ہونی بکول کس ہے بزرگ نے بھائی تاج مسجد تاج مندر تاج جو کوئی پیدا ہی ایک بنے دا دل نہ کمی رب دی لاویں چ رہندا ہی چن میں سے انہاں دی سچا تے اسنا صاحب اس تو بعد ایک واقعہ کربلا نا شعر پھر جو سب نے جاوے لذا ویسا بھی نے نظر کے بعد کی دیکھا سڑتا جناب راجا ویسا بھی نے نظر کے بعد آواز کی دیکھا میں تسی بنگا چڑا لو گڑیا میرے مرشد نے وجن پا دیا Thank you.
شعر واقعہ کربلا فرد چلن جا رہا ہے تو بعد کی دیکھا لکھنا ہے يا رب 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 يا ر